پر آ جاؤں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته، والصلاة والسلام على عبده وأمين وحيه وخاتم رسله سيدنا ومولانا بالقاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. اللهم صل على محمد وعلى محمد. مشہور و معروف آیت قرآن مجید کی کہ قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربۃ. اگر اس آیت کو ایک سرسری نظر سے دیکھا جائے اور ایک جملے کے طور پر دیکھا جائے کہ یہ آیت قرآن مجید کی ہے، اس کا موضوع کیا ہے، اس کا ٹاپک کیا ہے، کس چیز کے بارے میں گفتگو کر رہی ہے یہ آیت، تو جواب یہ ہوگا کہ اجر رسالت کے بارے میں گفتگو کر رہی ہے. اور ایک سادہ سی زبان میں اگر بات کی جائے تو یہ رسول خدا کو رسالت کا اجر، اور سادہ زبان میں بات کی جائے تو رسول خدا کو رسالت کی گویا کہ مزدوری دینے کی یہ آیت بات کر رہی ہے. کیونکہ اجر سادی سی اردو میں اس کو کہا جاتا ہے مزدوری. کوئی شخص کسی نے آگے کام کیا، آپ نے اس کو مزدوری دی. لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربۃ. اور کل جو آیت میں نے آپ کے سامنے پیش کی سورہ فرقان کی کہ وما ارسلناک الا، ہم نے حبیب تم کو بھیجا نہیں مگر دو خصوصیتوں کے ساتھ، مبشرن و نذیرہ، خوف خدا دلانے والا اور خوشخبری دینے والا. اگلی آیت اس کے بعد کیا ہے؟ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا من شاء یتخذ الى ربہ سبیلا. یعنی یہ جو دو آیتیں ہیں جو ابھی میں نے پڑھی، مبشرن و نذیرہ والی اور قل لا اسألکم الا من شاء یتخذ الى ربہ سبیلا، جو چاہے پروردگار کی جانب راستے کو اتخاذ. اتخاذ کا مطلب کیا ہے؟ یعنی اختیار کرنا، یعنی اس پر چل لینا. کوئی شخص جب کسی بچے کو کہتا ہے بھائی آج سے یہ میرا بیٹا ہے، تو اس کو عربی میں کہا جاتا ہے اتخذہ ولدا. کسی کو اپنی بیٹی بنا لے تو کہا جاتا ہے اتخذہ بنتا. اس نے اب اس کو اپنی بیٹی کے طور پر قبول کر لیا، اس آدمی نے اس کو اپنے بیٹے کے طور پر قبول کر لیا، اب یہ اس کا راستہ، اس کا تعلق اس سے یہی رہے گا. شریعت کے قوانین الگ ہیں، نامحرم ہے اور اگر کوئی سلوشن ہے محرم کرنے کا تو وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن بہرحال یہ اس کی حقیقی اولاد نہیں ہے. لیکن اس نے اب یہ کر لیا اور یہ سلسلہ اسی طرح سے چلے گا. اب اسی طرح سے اتخذہ وطنا یا سکنا، اس جگہ کو فلاں شخص نے اپنا وطن قرار دے دیا، اب یہ یہیں پر رہے گا، اس کو اپنے لیے سکونت کی جگہ، ریزیڈینشل ایک پلیس قرار دے دی گویا کہ رہائش اور سکونت کی، رہنے کی جگہ، اب یہ اسی طرح سے رہے گا. تو الا من شاء یتخذ الى ربہ سبیلا، جو چاہتا ہے کہ پروردگار کے راستے میں سبیل، رستے کو اختیار کرے. یہ اس سے میں بات کر رہا ہوں، اس کے علاوہ کسی سے بات نہیں کر رہا. کل تک کی بات آپ کے ذہنوں میں ہے، اب مزید تھوڑی سی آگے کی بات. پروردگار عالم نے دو خصوصیات کا ذکر کیا قرآن مجید کی اس آیت میں نبی کریم کے بارے میں. کیا کہا؟ مبشرن و نذیرہ، خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا. آسان سی بات، جنت ہے، دودھ کی نہریں ہیں، حور ہے، قصور ہے، غلمان ہیں، پرندوں کے گوشت ہیں، لذیذ بھنا ہوا آئے گا، پھل ہیں، پھلواری ہیں، تمام کی تمام بہترین چیزیں جنت میں ہیں. یہ کیا ہے؟ مبشر. نماز پڑھی ہے، اتنا ثواب ملے گا، صدقہ دیا، یہ سب اچھے کاموں کے بارے میں خوشخبری. گناہ کیا ہے، دیکھو مستحق عذاب، وہ جہنم ایسی ہے، آگ ایسی ہے، پتھر ہیں وہاں پر، حیوانات ہیں، جانور، غلاظت ہے، کیا پینے کو دیا جائے گا. سورہ واقعہ میں تمام تفصیلات کے ساتھ چیزیں موجود ہیں. اور عجیب بات یہ ہے، پروردگار عالم نے جو خطرناک ترین عذاب الہی کے حوالے سے بات کی ہے اور ناقابل
تصور ہے اور ناقابل برداشت ہے اس کا تصور صرف کہ لا یموت فیہا ولا یحییٰ، کسی نے کسی کے حلق پہ چھری چلا دی، اس کو کھولتے ہوئے پگھلے ہوئے لوہے میں ڈال دیا، اذیت دو سیکنڈ تین سیکنڈ کی، خطرناک اذیت، مر گیا، اپنا اذیت نہ کچھ۔ لیکن پروردگار نے یہ جو آیت کی لا یموت فیہا ولا یحییٰ، نہ مردوں کی طرح سے ہوگا نہ زندوں کی طرح سے، یعنی مردوں کی طرح سے نہیں ہوگا کیا مطلب کیا ہے؟ یعنی وہ تکلیفوں کو برداشت کر رہا ہوگا، تکلیفیں ہو رہی ہوں گی، لہٰذا مردہ نہیں ہے۔ مردے کے سامنے آپ کوئی بھی بات کہیں، مردے کو جا کر کوئی توہین کر دیں، آپ اس کی کوئی لفظ کہہ دیں، اس کو برا نہیں لگے گا۔ الیعوذ باللہ نعوذ باللہ من ذلک، مردے کے منہ پہ کوئی تماچا لگا دیں، اس نے اپنی قبر کھو دی ہے، مردے کے جسم پر کوئی اثر نہیں ہوگا۔ مردے کے جسم پر فقط جن چیزوں کا اثر ہوتا ہے ان کا، کہ جو عالم برزخ سے آئیں، عالم خارج کوئی اثر نہیں ہے، عالم برزخ سے جو چیزیں آ رہی ہیں وہاں پر اس کا اثر ہے مردے پر۔ تو یہ مردہ نہیں ہوگا، لا یموت فیہا ولا یحییٰ، یہ مردہ نہیں ہے، زندہ ہے جس کو عذاب ہو رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ عذاب کو محسوس کر رہا ہے، لہذا مردہ نہیں ہے۔ ولا یحییٰ، یہ زندہ بھی نہیں ہے۔ کیوں؟ زندہ شخص کی خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ جب اس پر کوئی تکلیف آئے تو وہ بچاؤ کی کوشش کرتا ہے، کہیں سے نکل جاتا ہے، بالآخر کچھ عرصے بعد جیل سے چھوٹ جاتا ہے، اس پر تشدد ہو رہا ہو، ٹارچر ہو رہا ہو، کچھ کر کرا کے نکلنے کی ایک امید ہوتی ہے، یہ نہ مردہ ہے نہ زندہ ہے۔ تو رسول خدا خوشخبری دینے والے بھی ہیں اور ڈرانے والے بھی، انشاءاللہ تعالیٰ کہ ہم میں سے کسی کو بھی، کہ جن کے دلوں میں محبت اہل بیت ہے، کسی بھی فرقے سے ہوں وہ، اور رسول خدا کو جنہوں نے اذیت دی ان کی اگر نفرت ہے قرآن کے مطابق، تو ہم میں سے کسی کو بھی بحق محمد آل محمد، بحق جناب سیدہ، پروردگار کسی بھی قسم کے عذاب سے دوچار نہ فرمائے، اور جب ہماری آنکھ بند ہو تو انشاءاللہ تعالی ہمارے لیے آسانیوں کا ایک سلسلہ شروع ہو جائے، جیسا کہ رسول کریم نے فرمایا مبشرن و نذیرہ۔ اب آگے جا کر بات کی جو خدا کی طرف جانا چاہے، یا رسول اللہ آپ کے بارے میں خدا نے دو خصوصیات بتائی ہیں اس آیت میں، سورہ احزاب میں چار خصوصیات بتائی ہیں، یہاں پر دو کیا خصوصیات بتائیں؟ خوشخبری اور عذاب سے ڈرانے والا۔ سورہ احزاب کی آیت میں کیا بتایا؟ شاہدن و مبشرن و نذیرن و داعین اللہ بربہ بإذنہ و سراج منیرا۔ حبیب، ہم نے تم کو کچھ بنا کر نہیں بھیجا، مگر کیا بنا کر بھیجا؟ یا ایوہ النبی انا ارسلناک کا شاہدن، گواہ بنا کر بھیجا، مبشرن خوشخبری دینے والا، نذیرن ڈرانے والا، وہی بات جو سورہ فرقان میں فرمائی، سورہ احزاب میں ایک حد تک دہرائی۔ اللہ کی طرف دعوت دیتے ہو تم خود خدا کے اذن سے، اور ایک اور خصوصیت سراجن منیرا، کہ تم ایک ایسے چراغ ہو جو مسلسل روشنی دیتا ہے۔ اب میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ یہ رسول جو یا خوشخبری دینے والا ہے، یا خوف خدا دلانے والا، یا جنت کی بشارت دیتا ہے، یا عذاب سے ڈراتا ہے، یہ رسول اس کا اسٹیٹس یہ ہے۔ سورہ فرقان بعد والی آیت میں رسول خدا فرما رہے ہیں، حبیب اب تم ان سے کہو، پروردگار تو خود فرما دے کہ دیکھو یہ ہے، اگر خدا کی طرف رستہ ڈھونڈنا ہے تو اجر دو پیغمبر کو، حبیب تم ان سے کہو۔ یعنی کیا مطلب؟ یعنی رسول خدا کی رسالت کے اجر کے سلسلے میں ایک تکون، ایک مثلث بن رہی ہے، ایک طرف خدا ہے، ایک طرف رسول خدا ہے، اور تیسری طرف یہ چیز جو مزدوری اور اجر کے طور پر دی جائے گی۔ یعنی یہ خود ایک بڑی عجیب بات ہے، اور ایک اور نتیجہ جو نکلتا ہے وہ یہ کہ یہاں پر جو اجر رسالت کی بات ہو رہی ہے، یا اس کا تعلق نذیرن سے ہوگا یا بشیرن سے، یا مبشر ہونے کے لحاظ سے گفتگو ہونی چاہیے یا نذیر ہونے کے لحاظ سے گفتگو ہونی چاہیے۔ یعنی پروردگار عالم کی طرف یہ جو رستہ لے کر جائے گا، خود اس رستے کا اسٹیٹس، کیفیت، صورتحال یہ ہونی چاہیے کہ یا تو اس کا تعلق رسول خدا کی ذات کے اس حصے سے ہو کہ جو خوشخبری دینے والا حصہ ہے، جو گفتگو خوشخبری دیتے وقت رسول خدا فرماتے ہیں، یا وہ بات ہو کہ جب رسول خدا خوف خدا دلاتے ہیں۔ کیونکہ رسول خدا کی دو صورتیں، دو اسٹیٹس ہیں، دو خصوصیات ہیں، دو عہدے ہیں، یا ڈراؤ یا لالچ دو جنت کا۔ سورہ احزاب میں کیا فرمایا؟ حبیب تم روشن چراغ ہو، تم خدا کی طرف بلاتے ہو۔ اس کا مطلب یہ کہ اس آیت کو دیکھ کر جب رسول خدا یہ فرمائیں کہ دیکھو اللہ کی طرف جانا ہے تو رستہ بتا رہا ہوں کیسے جانا، اس کا مطلب ہے کہ رسول خدا چراغ ہیں، وجود رسول خدا روشنی کے ذریعے اپنے ذات کی دکھلا رہا ہے کہ دیکھو تم کو جو میں بتا رہا ہوں رستہ اہل بیت کا،
یہ مت سمجھنا کہ اپنی بیٹی نواسے اور داماد کی بات کر رہا ہوں، میرا اسٹیٹس صرف یہ ہے کہ خدا کے نور کے ذریعے میں چیزوں کو روشن کرتا ہوں۔ یہ جو علی فاطمہ حسن حسین کی منزلت میں بتا رہا ہوں، یہ نور خدا کے ذریعے تمہارے سامنے روشن ہو رہی ہے، کیونکہ میرا اسٹیٹس اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ میں ایک چراغ ہوں جو خداوند تبارک و تعالیٰ کی طرف سے روشنی لے کر نور پھیلاتا ہوں۔ چراغ کس جگہ کو روشن کرتا ہے؟ آپ یہاں پر سارے بٹن آف کیجئے، سب یہ لائٹس آف ہو جائیں گی، کیا ہوگا؟ اندھیرا ہو جائے گا، کچھ نہیں دکھے گا۔ بٹن دبائیے، آن کیجئے، سب جل پڑیں گی، سب چیزیں دکھنے لگیں گی۔ یعنی رسول خدا جو سراج منیر ہیں، وہ سراج منیر، اس کی روشنی تھوڑی دیر کے لیے خاموشی کے ساتھ ہم 2-3-5 سیکنڈ چپ ہو جائیں، خاموش ہو جائیں، آپ کیا میں چاہو چپ ہو جاؤں، بول میں رہا ہوں، تو ہم فرض کیجئے خاموش ہو کر سوچیں کہ سراج منیر کتنی روشنی ہے، کتنی روشنی ہے اس کی۔ یہ سراج منیر آ کر کہہ رہا ہے کہ دیکھو میں بتاؤں گا میری مزدوری کیا ہے، اور یہ سراج منیر روشن کر رہا ہے اپنی مزدوری کو۔ چراغ کی کیا خصوصیت ہوتی ہے؟ جو چیز آپ کو نہیں دکھ رہی وہاں پر ڈالیے ٹارچ یا بلب یا فلڈ لائٹ، اس جگہ کو روشن کر دے گی۔ رسول خدا کی شخصیت کہہ رہی ہے تم ڈھونڈ رہے ہو نا خدا تک پہنچنے کا راستہ، تو میں روشنی اپنی ذات کی ڈال کر تم کو پورے قرآن میں ڈھونڈ لو۔ قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى۔ لہٰذا یہ جو کہا جاتا ہے کہ آپ رسول خدا کا تو اتنا غم نہیں مناتے، اور ان کا بھی ہم غم مناتے ہیں، بات غلط ہے، مجلس ہوتی ہے اور ہمارے لیے کٹھن ترین دن ہے، کیونکہ رسول خدا پر رونا شہزادی کونین کی سنت ہے، امام حسن کی سنت ہے، مولا کائنات کی سنت ہے، تو ہم غم مناتے ہیں۔ لیکن جو کہا جاتا ہے رسول خدا سب سے بڑی ہستی ہیں، رسول خدا کا ذکر آپ کم کرتے ہیں، تو سرکار ہم کریں تو کیا کریں؟ رسول خدا نے کہا کہ اللہ تک جانا ہے تو وہ رہے اہل بیت، ان کی مودت کرو۔ تو یا تو آپ رسول خدا کو اعوذ باللہ سکھا دیجئے، یا قرآن سے اس آیت کو نکال دیجئے کہ قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى۔ استثناء ہے، تمام کے تمام اجور کو، تمام اجروں کو، تمام تنخواہوں کو، تمام مزدوریوں کو نفی کیا، ایک چیز کو باقی رکھا، اور یہاں بتایا کہ یہ خدا تک پہنچنے کا راستہ ہے۔ یہاں تک بات اگر ختم ہو گئی اور کسی حد تک واضح ہو گئی، اب ایک مسئلہ ہے، اور یہ تقریر جو اب میں یہاں سے شروع کر رہا ہوں، ہمارے جو نوجوان بچے بچیاں ہیں وہ ذرا غور سے سنیں اس کو، اور اگر میری عمر کے لوگ یا بزرگ یا مجھ سے تھوڑا سا چھوٹے، وہ کہ مولانا نہیں کیا باتیں لے کے بیٹھ گیا، تو میں اس کے لیے معذرت خواہوں، لیکن کوئی بات آیت سے ہٹنا نہیں چاہ رہا اور نہ میں آیت سے ہٹوں گا۔ دیکھیے اسی آیت پر آج رک جاتے ہیں اور اس پر گفتگو کرتے ہیں کہ قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى۔ حبیب ان سے کہہ دو کہ میں کوئی چیز نہیں چاہتا سوائے یہ کہ میری آل سے، رشتہ داروں سے، قرابت داروں سے محبت کرو، میرے اقربا سے محبت کرو۔ آیت یہ ہے، اور سب کو پتا ہے، اتنا اتنی دفعہ ترجمہ سن چکے ہیں کہ اب اس کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور سورہ فرقان میں نے کل بھی پڑھی یہ آیت، آج بھی پڑھی، اِلَّا مَن شَاءَ أَن يَتَّخِذَ إِلَى رَبِّهِ سَبِيلًا۔ جو رستے کا انتخاب کرنا چاہے، سرکار پورے قرآن میں، خوب اچھی طرح سے وہ لوگ سنیں، پورے قرآن میں آپ بتائیے مجھے کہ کسی عبادت کو خداوند تبارک و تعالی نے رسول کی رسالت کا اجر قرار دیا ہو۔ ایک نقطہ، پہلا نقطہ۔ دوسرا نقطہ کہ یہ وہ کام ہے کہ جس کے ذریعے تم رستہ بنا کر خدا تک پہنچ جاؤ گے۔ یعنی پھر وہی بات آتی ہے، ایک بڑی کلامی اور اعتقادی ایک گتھی ہے جس کو میں سلجھا نہیں رہا، کوئی اس میں الجھن نہیں ہے جس کو سلجھاؤں، لیکن بعض لوگ اپنے ایک منطق اور فلسفہ لڑا کر اس میں عجیب عجیب باتیں اضافہ کر رہے ہیں۔ تو یہ سن لیں کہ سرکار آپ خدا کے رستے پر چل رہے ہیں تو خدا تک پہنچیں گے نا، بہت سیدھی سی بات ہے، خدا کے رستے پہ چل رہے ہیں تو خدا تک پہنچیں گے۔ آپ یہاں سے نزوہ کے رستے پہ جا رہے ہیں تو نزوہ تک پہنچیں گے، سوہار کے رستے پہ جا رہے ہیں سوہار تک پہنچیں گے۔ اچھا آپ کو جانا تھا سوہار، آپ چل پڑے نزوہ کے رستے پر، بہت اچھا قیمتی ترین لباس پہنا، بڑی خوشبو لگائی، گاڑی کی سروس بھی کروا لی کہ صاحب رستے میں کوئی تکلیف نہ ہو، اسٹپنی بھی رکھ لی اور سب کچھ کر لیا، اور کھانے کا سامان بھی، اور صدقہ خیرات دیتے ہوئے چل رہے ہیں، ہر جگہ پہ رکا کسی کہ بھائی نزوہ تک پہنچ جائیں۔ لیکن آپ کا منہ کہاں پر ہے؟ آپ کا منہ ہے سلالہ کی طرف۔ فرض کر لیجئے آپ نزوہ تو نہیں پہنچ سکتے، آپ کو جانا ہے کلکتے، آپ نے رخ کر لیا مدراس کا، جانا ہے اسلام آباد، آپ نے رخ کر لیا کہاں کا؟ تھرپارکر کا، آپ نہیں پہنچ سکتے۔ مولانا ہم نے صدقہ بھی دیا، ہم نے گاڑی کو سروس کرایا، ہم نے بہترین لباس پہنا، جہاں پر کوئی فقیر دیکھا روک کر اور صدقہ اپنی استطاعت سے بڑھ کر دیا، اور بہترین مزیدار کھانا تھا اور سب کچھ تھا۔ سرکار آپ رستے میں غلط تھے، یہ ساری چیزیں اس لیے تھیں کہ آپ رستہ تو صحیح اختیار کریں۔ آپ سیر سپاٹے کے لیے نکلے تھے یا ایک بامقصد ہدف تھا؟ مولانا بامقصد ہدف تھا،
تو اگر بامقصد ہدف تھا تو آپ لاکھ صدقہ دیتے رہیے، اچھا کھانا کھائیے، گاڑی مہنگی، کپڑا مہنگا، پرفیوم لگا کر ہر جگہ پہ رکھ کے صدقہ دیتے رہیے۔ تو سرکار جب آپ خدا کے رستے پہ چل نہیں رہے ہیں تو پڑے رہیے سجدے میں صبح سے شام تک، دیتے رہیے تمام وہ کام کرتے رہیے۔ آپ بڑے حلق سے اچھے مخارج نکال کر، بہترین کپڑا پہن کر، زمزم کے پانی سے وضو کر کے، قبلے کی طرف پشت کر کے نماز پڑھیے اور سر پر امامہ باندھ لیجئے الیعوذ باللہ کسی نجس جانور کی کھال کا، نماز باطل ہے۔ مولانا یہی قرآن پڑھا، سرکار آپ کا رستہ غلط تھا۔ راستے میں جب تک آپ نہیں چلیں گے تب تک منزل پہ نہیں پہنچیں گے۔ جتنی بھی چیزیں ہیں، اچھا کھانا آپ نے اٹھایا، خوشبو لگائی، قیمتی کپڑے پہنے، موٹر کار کی سروس کرائی، پیٹرول کی ٹنکی بھری، صدقہ دیتے رہے، ہر جگہ پر رکتے ہوئے دیکھتے تصویریں کھینچتے ہوئے رستے کو انجوائے کر سکتے ہیں آپ، منزل پر نہیں پہنچیں گے۔ آپ نے رات بھر نمازیں پڑھی ماہ مبارک رمضان میں، اچھا لگا بڑا ماشاءاللہ سے خدا، یہ برزخ میں گئی ہے کہ نہیں گئی ہے؟ یہ نماز وہاں پر گئی ہے کہ نہیں گئی ہے؟ میں بچوں کے لیے گفتگو کر رہا ہوں کیونکہ ان کے ذہن میں سوال آتے ہیں۔ رانگ نمبر ڈائل کیا آپ نے، شکایت کر رہے ہیں آپ ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی سے کہ رانگ نمبر کیوں لگا، بتا کے تو گیا تھا وہ شخص جو غیب سے آیا تھا، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربۃ، اس سے زیادہ کیا بتاتے رسول خدا؟ یا بتا دیتے، ارے مباہلے کے میدان میں مجھ کو اور آپ کو لے کے نہیں گئے؟ ارے آیت اتھیر جب اتری تو رسول خدا کو کیا اتنا شعور نہیں تھا؟ الیعوذ باللہ، خاکم مدہن، نعوذ باللہ، چادر منگوائی، گھر میں کوئی نہیں تھا، ایک زوجہ تھی ازواج مطہرات میں سے، بی بی ام سلمہ، کہا دور انک الا خیر ولکن لست منہ، تم بہتری پر ہو، بھلائی پر، ان میں سے نہیں ہو۔ ان میں کیا خصوصیت ہے؟ ان کی خصوصیت یہ ہے کہ پہلا ہے محمد، آخری ہے جبرائیل، ان کی خصوصیت یہ ہے۔ تو اور کیا کریں رسول خدا؟ مباہلے میں زبان کی گواہی دی، آیت تطہیر نے روح کی گواہی دی۔ تو اب آپ مجھے بتائیے کہ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربۃ پہ رسول خدا نے کوئی کسر چھوڑی؟ ہر جتن کر لیا۔ لیکن اب یہاں سے میں بات کر رہا ہوں عرفی لحاظ سے، اب آئیے سماجی پہلو پر۔ اب قرآن کی گفتگو ختم، وہ یہ کہ رسول خدا نے دیکھیے آپ کیا کام کیا، کس طرح سے کام کیا، کس بات کو رسول خدا تفسیر کر رہے ہیں اس کی۔ دو ہجری کو بیاہ ہوا، نکاح ہوا جناب سیدہ کا، جناب امیر کے ساتھ گھر میں تشریف لائیں، اس کے بعد امام حسن مشتبہ، سید الشہداء جناب زینب سلام اللہ علیہ، اور یہ انا آتینا کل کوثر کی آیتیں ایک کے بعد ایک نازل ہو رہی ہیں، عملی آیتیں جسد انسانی کی صورت میں۔ یہ میں پھر کہہ رہا ہوں اپنے ان نوجوان بچے بچوں کے لیے، اب یہ میں مجلس پڑھ رہا ہوں آج، کہ کس طرح سے ہم امام حسین کو سمجھائیں۔ آیت قرآن میں آ گئی، بھائی تمہارا رسول بہت ہی جانبداری کا مظاہرہ کرتا تھا، نعوذ باللہ، یہ تم کیسا دین ہے تمہارا کہ میرے گھر والوں سے محبت کرو تاکہ تم جنت کے رستے تک چلے جاؤ۔ اب دیکھیے رسول خدا نے، اور چھٹے امام کی حدیث ہے، بخدا حدیثیں بعض ایسی ہوتی ہیں ہم پڑھ کر گزر جاتے ہیں، امام چھٹے امام فرما رہے ہیں، جس کا ماں حاصل یہ ابھی جملہ پڑھوں گا، کہ دیکھو رسول خدا کے خاص الخاص لوگوں کو دیکھنا ہے نا کہ کون تھے، دیکھو کہ رسول خدا کے ساتھ تکلیفیں کس نے جھیلی۔ اس جاء فیہا مع خاصتہ، رسول خدا بھوکے رہے اس دنیا میں، دیکھو رسول خدا کتنے فاقے کرتے تھے، ان کے ساتھ کس اور کے گھر میں فاقہ ہوتا تھا، یہ دیکھو۔ یعنی اب آپ دیکھیے، اگر ایک شخص کہہ رہا ہے کہ تم ان سے محبت کرو، میں آخری نبی ہوں، یہ میری بیٹی ہے، یہ دو نواسے ہیں، یہ چچزاد بھائی بھی ہے، داماد بھی ہے، اور اس کی تمام خصوصیات ہیں، اگر رسول خدا یہ کہہ دیتے تب بھی کافی تھا۔ لیکن جتن دیکھیے کیا کیا رسول خدا نے، یہ جو جناب سیدہ نے یہ آیت اپنے والد کی فضیلت کے لیے پڑھی ہے، معمولی آیت نہیں ہے، یعنی تکون یہاں پر پھر بنی ہے، سیدہ آیت پڑھ رہی ہیں قرآن کی رسول خدا کے لیے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ ہمارے اور آپ کے عقل و ہوش سے باہر کی بات ہے۔ فرمایا کہ تمہارے پاس ایک ایسا رسول آیا، لقد جاءکم، ایسا رسول آیا کہ عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم، سورہ توبہ کی آیت، ایک رسول ایسا تمہارے پاس آیا کہ جس نے آخری جتن کر لیے، کوئی دقیقہ فرو گزار نہیں رکھا، کوئی کسر نہیں چھوڑی کہ تم کو اچھائی کی طرف لے کر چلا جائے۔ دیکھیے ایک دفعہ ہم کہتے ہیں کہ مولانا ہم نے بڑی تیاری کی تھی ایگزام کی، کوئی کسر نہیں چھوڑی،
اچھا آپ اس وقت بیٹھ کے ٹی وی دیکھ رہے تھے؟ ہاں وہ دو گھنٹے دیکھ لیا تھا. اچھا آپ صبح کو اس وقت کھیل رہے تھے باہر گلی میں؟ ہاں وہ ایک گھنٹہ چلے. اچھا پھر آپ رات کو دیر سے سوئے تھے, صبح کو دیر سے وہ, ہاں ایک ہفتے ایسا گزر گیا تھا, پھر وہ سات محرم آ گئی تھی. تو وہاں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں کوئی کسر نہیں چھوڑی پیپر کی تیاری میں, یہ کسریں نکالی تو ہم نے آپ کے سامنے. ہاں یہ تھوڑا سا اب اتنا تو مولانا چلتا ہے, جب قرآن کہہ رہا ہے اور سیدہ دلیل کے طور پر پیش کر رہی ہے تو یہ مذاق نہیں ہے, بالکل بھی معمولی بات نہیں ہے. سیدہ اپنی طرف سے بھی جملہ بیان فرماتی کافی تھا. عزیز علیہ مانے تم, تم لوگ جن تکالیف سے گزرتے ہو میرے بابا کو بہت تکلیف ہوتی ہے. کن لوگوں کے اوپر تکلیف ہو تو میرے بابا کو تکلیف ہوتی ہے؟ تم جو ڈھول تاشے آئے تھے نا نماز سورہ جمعہ میں چھوڑ کے چلے گئے تھے, تم جو جنگ عہد کے میدان میں بھاگ کے چھوڑ کے چلے گئے نا, تم لوگوں پر تکلیف آتی ہے تو میرے باپ کو تکلیف ہوتی ہے. یعنی واقعی شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے امت مصطفیٰ کے لیے کہ ایسی امت کے لیے سرکار مصطفیٰ کے دل کو تکلیف ہو. اور دیکھو ہری سن علیکم, میرے بابا نے کوئی جتن نہیں چھوڑا تم کو سیدھے راہ راست پر لانے کے لیے. کیا مطلب جتن نہیں چھوڑا؟ اب یہاں سے گفتگو کو سنیے گا آپ اور اس کو دیکھیے گا کہ جو جتن نہیں چھوڑا رسول خدا نے اس کا مطلب کیا ہے. بی بی نے آیت پڑھی, حقیقتوں سے شہزادی واقف ہے. ہم انسانی عقل کی حد تک جتنا دیکھ سکتے ہیں کہ رسول خدا نے کیا کام کیا کہ ثابت کر سکیں اس آیت کو عملی تفسیر کے, قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودتا فی القربا. یہ آیت کو, اس آیت کو معمولی آیت مت سمجھو. اس آیت کے اندر میری زندگی کا نچوڑ شامل ہے, رسول خدا کی زندگی کا. اس آیت میں رسول خدا کا لہو شامل ہے, اس آیت میں رسول خدا کی محنتیں شامل ہیں. کس رسول کی محنت؟ کہ خدا جس کی گواہی دے رہا ہے اس نے کوئی کسر نہیں چھوڑی تمہاری ہدایت میں. اب آپ یہاں سے چلیے ذرا جناب سیدہ کے بیت الشرف کی طرف کہ کون بی بی ہے, یہ کون بی بی ہے؟ کہا فاطمہ بذات منی من آزا فقد آزانی ان اللہ یغضب الغضب بها. فاطمہ کا گھر کا دروازہ میرے گھر کا دروازہ ہے, اس دروازے کی یہ حرمت ہے. یہ گفتگو کر کے بتائیں. اچھا گفتگو کی, اب نماز تہجد پڑھنے سیدہ کے دروازے پہ کھڑے ہو گئے. چھٹے امام کی زندگی تک مدینہ کے لوگوں میں یہ بات کسی حد تک معروف تھی, اور وہ جگہ ظاہر سی بات آج بھی ہے. اور اگر آپ جا کر دیکھیں اس کو قبلے کی طرف, اگر آپ رخ کریں اور بائیں ہاتھ میں آپ کے روضہ منورہ ہو اور آپ پیچھے آئیں تو ایک گلی سی ایک پیسج نکلتا ہے ایگزٹ کے لیے, وہاں پہ جب آپ جائیں گے تو آپ کے دائیں ہاتھ پہ روضہ منورہ ہو جائے گا. اور وہاں پر ایک چبوترا سا بن چکا ہے چھوٹا سا, تقریباً آدھے فٹ کا, اور وہاں پہ قرآن رکھے ہوتے ہیں. تین صفحے لگتی ہیں, یہ میں اس مقام کی بات کر رہا ہوں. اچھا اس مقام کی بات کر رہا ہوں اگر میں صحیح سمجھا ہوں تو, کیونکہ حجرہ سیدہ وہیں پر تھا جو کہ ہم نے نقشے کے حساب سے دیکھا. تو وہاں پر ایک شخص نماز پڑھ رہا تھا, امام چھٹے امام نے کہا کوئی تو نے روایت دیکھی ہے کہیں سے, مسئلہ پتہ لگا ہے, کیوں پڑھ رہے ہو نماز یہاں پر, یہ کوئی خاص بات ہے یہاں پر؟ کہا یار ابن رسول اللہ بس یوں ہی آ کے. امام نے سوال کیا کہ پہلے اس سے دیکھ لیں کیا جواب دیتا ہے. امام نے کہا یہ وہ جگہ ہے جہاں در فاطمہ تھا اور حجر فاطمہ کا دروازہ تھا اور ہمارے جد رسول اللہ یہاں نماز پڑھتے تھے. تو یہ عمل کی تفسیر, کیا مطلب در سیدہ پہ کھڑو کے نماز پڑھ رہے ہیں؟ چھ مہینے تک آ کر فرمانے السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ. ناقص الایمان جس پر شیطان آ چکا ہو اس کے لیے یہ چیزیں کافی نہیں ہیں. اب آپ دیکھیں رسول خدا نے جتن جو کیے کیا کیے. اس گھر میں کون رہتا ہے؟ وہ بیٹی رہتی ہے کہ, اب یہ میں عام لحاظ سے بات کر رہا ہوں, وہ بیٹی رہتی ہے جس کی ماں کا قرضہ رسول خدا پر ہے. رسول خدا کا قرضہ کائنات پر ہے رحمت للعالمین, خدیجہ کا قرضہ ہے رسول خدا پر. میں نہیں کہہ رہا, علماء اسلام نے لکھا ہے. یہ اسلام کیسے پھیلا, کس طرح سے پھیلا؟ مہر کے پیسے رسول خدا کے جناب خدیجہ نے دیے تھے, گھر میں رسول خدا تشریف لائے تھے جناب خدیجہ کے, اور کہا کہ یا رسول اللہ یہ میری دولت ہے, میں آپ کی خادمہ اور کنیز, یہ دولت آپ کی ہے, سب کچھ اب جس طرح سے آپ کو استعمال کرنا ہے کریں. یعنی دو تین برس کے اندر, پانچ برس میں ملیکۃ العرب جناب خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا درخت کی جڑیں کھانے پہ مجبور ہو گئی. دولت گئی کہاں پر؟ تو اگر وہ دولت ہوتی تو سیدہ کا یہ حق بنتا ہے دنیاوی لحاظ سے یا نہیں بنتا؟ اگر سیدہ کہتے ہیں کہ بابا ہماری مادر گرامی کا جو حق تھا اس میں سے کچھ دے دیجئے, علماء نے تفسیر بتائی ہے, واقعات بتائیں مہر خدیجہ کے حوالے سے, جو قرضہ لیا رسول خدا نے اس کے حوالے سے, اور اس کے ساتھ پھر ایک جو فدق کا باغ تھا اس کے ساتھ تعلق, وہ ایک الگ گفتگو ہے. تو یہ بیٹی کون ہے؟ اسی خدیجہ کی بیٹی ہے. رسول خدا کو حق ہے کہ وہ زمین, وہ مال, وہ دولت, فما اوجفتم علی من خل ولا رکاب ولکن اللہ یسلط, کہ وہ جگہ جہاں پر تم نے گھوڑے نہیں دوڑائے, جہاں پر تم نے جنگ نہیں کی,
سورہ حشر کی آیت جہاں پر تم نے جنگ نہیں کی، جہاں پر تم نے گھوڑے نہیں دوڑائے، تم نے تلوار نہیں چلائی مسلمانوں، وہاں کے کفار آ کر رسول خدا کو زمین ہدیے میں دے دیں، اس پر تمہارا کوئی حق نہیں ہے، یہ سن لو قرآن کہہ رہا ہے۔ تو وہ تمام چیزیں جناب سیدہ کو دے سکتے تھے، میں ادھر نہیں جا رہا فدق کی طرف، وہ دے سکتے تھے لیکن نہیں دیا۔ کس طرح سے نہیں دیا، وجہ کیا بنتی ہے؟ جو سمجھ میں آتا ہے وہ یہ کہ رسول خدا اپنے ساتھ جوڑنا چاہتے ہیں، یعنی اب میں ایک عام فہم زبان میں بات کروں سماجی لحاظ سے اور مسلمانوں کی نفسیات، کہ دیکھو میں ہر اس فیکٹر کو، ہر اس عامل کو، ہر اس وجہ اور سبب کو بیت سیدہ سے، در سیدہ سے ہٹانا چاہ رہا ہوں جو تمہارے بغض کا سبب بن سکے اس گھر کے بارے میں۔ یہ کس لیے ہو رہا ہے؟ دیکھیے مجھے نیت رسول خدا کی نہیں پتا، میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں۔ مسلمانوں کے پاس، ہمارے پاس کوئی بہانہ تو ہو کہ بھائی یہ وجہ تھی ہمیں علی سے نفرت تھی، یہ وجہ تھی ہمارے دل میں سیدہ کا بغض آ گیا، یہ وجہ تھی ہم کل اسلکم علیہ اجرن پہ عمل نہیں کر پائے۔ کیا وجہ تھی؟ رسول خدا نے دولت دی تھی؟ نہیں۔ کیا وہ ہمیشہ پیٹ بھر کے شہزادی اور بچے سوتے تھے؟ نہیں۔ جو کی روٹی کھاتی تھی وہ بھی نہیں کھا پاتی تھی، یہی ہوتا تھا۔ شہزادے فاقہ اتنا کرتے تھے کہ چہروں پہ رخساروں کے رنگ کبھی کبھی اودے اور بنفش پرپل کلر کے ہو جاتے تھے، اس طرح سے کپ کپاتے ہوئے کبھی سوتے تھے۔ یعنی کیا مطلب؟ پورے مدینے کے مسلمان جمع ہو جائیں بیت سیدہ میں، خانہ سیدہ میں، کوئی ڈارک پوائنٹ، کوئی نگیٹو پوائنٹ ڈھونڈنے کی کوشش کریں اور اگر مل جائے، بھائی آپ کو تو بالکل در سیدہ پر آ کر پیشانی ٹیک دینی چاہیے۔ جس دروازے سے گداگر کو شب جمعہ بہت اچھا کھانا ملتا ہے، بڑی دعائیں دیتا ہوا جاتا ہے، اس گھر کا بچہ کوئی دکھ جائے تو جھک کے سلام بھی کرتا ہے، شب جمعہ کو آتے ہیں ایک کٹورا سالن کا اور دو تین چار روٹیاں پراٹھے بہت تازہ ملتے ہیں بڑے احترام سے شب جمعہ کو جس کو ملتا ہو۔ یہاں پر مادر سیدہ، شوہر سیدہ، سیدہ کے صدقے میں سب کچھ چل رہا ہے۔ رسول خدا کیا کر، اس گھر کے اندر ڈارک پوائنٹ کیا ہے، اس گھر کے اندر وہ چیز کیا ہے جس کی وجہ سے تم اس گھر سے دور ہو رہے ہو؟ توجہ کیجیے گا، میں سمیٹ رہا ہوں بات کو۔ اگر قرآن نے کہا ان سے محبت کرو، تو رسول خدا نے وہ تمام کام کیے اور سیدہ نے بخوشی اور رغبت ان تمام احکامات کو قبول کیا۔ یہ کہنا بھی غلط ہے احکامات کو قبول کیا، طبیعت اور مزاج اور جبلت، جو لفظ بھی استعمال کیجیے، فطرت جناب سیدہ، وجود جناب سیدہ اگر نور کے ساتھ خلق ہوا ہے اور رسول خدا کے وجود کا حصہ ہے، تو اب اس گھر میں وہ تمام کام ہو رہے ہیں کہ جو صاحب عقل سلیم، جس کی عقل صحیح و سالم ہو، وہ اس گھر سے بغض رکھ ہی نہیں سکتا، اور اس کے باوجود بھی اگر رکھے تو حق ہے خدا کو یا نہیں ہے کہ تم نے اس گھر سے بغض رکھا؟ وہ فقیر جس کو اس دروازے سے کھانا ملتا ہو اور اس کو ہر طرح کی مدد ہو، اگر وہ فقیر اس گھر میں کودے، چوری بھی کریں، ڈاکہ بھی ڈالیں، گھر والوں کے گلے کاٹ دیں، تو دنیا کہے گی پھانسی کی سزا اس کے لیے کم ہے۔ یہ تمام کی تمام چیزیں دیکھیے، کندھے پر بٹھا رہے ہیں شہزادوں کو، زبان چسا رہے ہیں۔ جناب سیدہ کی حدیث ہے کہ جب بھی ہمارے بابا دروازہ کھولتے تھے، حسن حسین ہوتے تھے، کبھی زمین پر چلنے نہیں دیا اپنی موجودگی میں، میرے بیٹوں کے پیر زمین پر نہ پڑیں۔ عقیدہ رسالت کے بارے میں اگر صحیح نہیں ہوگا تو یہاں پہ آپ کہیں گے نانا تھے، نانا نوازے، بچوں کی محبت، لیکن اگر عقیدہ یہ ہوگا کہ رسول خدا یا بشیر ہیں یا نذیر ہیں یا سراج منیر ہیں یا داعین اللہ بیزنی و سراج منیر ہیں، یا تو یہ کہیے کہ شہزادوں سے محبت حرام تھی تو خود کیوں کر رہے ہیں، یا یہ کہیے کہ واجب تھی اور بشارت نبوی کا حصہ ہے، یا یہ کہیے کہ شہزادوں کی حیثیت کو نمایاں کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں لوگوں کے سامنے، تو سرکار دنیاوی لحاظ سے اس طرح سے زندگی گزاری، دین کے لحاظ سے مقام یہ، اس کے باوجود بھی کم ترین سہولیات اس گھر کو مل رہی ہیں۔ اب آپ مجھے بتائیے، اگر کوئی مسلمان یہ کہے آ کر کہ بھائی اپنی بیٹی کو نوازا، اپنے داماد چچا زاد بھائی کو نوازا، ہم کو نہیں دیا، یہاں جو سیدہ کے پاس آخری روٹیاں ہوتی تھیں، جو گندم کی نہیں جو کی، وہ بھی چلی جاتی تھی، اور جب رسول خدا ہر جگہ سے مایوس ہو جاتے تھے تو شہزادی کے گھر میں بھیجتے تھے، واقعات ایک دو دفعہ کے نہیں ہیں، شہزادی اپنے گھر کی چیزیں گروی رکھوا کر بابا کے بھیجے ہوئے مہمان کو کھانا کھلاتی تھی، جملہ معمولی ہے، یہ الفاظ کے لحاظ سے جملہ معمولی ہے، لیکن شہزادی کی معرفت کا غیر معصوم سطح پر اگر ہم نعوذ باللہ آ کر دیکھیں شہزادی کو، تو دیکھیے آپ کہ جب سلمان آئے، کیوں خیریت کہا کہ میں ازواج کے حجرے میں گیا ہوں، کسی کے پاس کچھ نہیں ہے، آپ کے پاس ہے کچھ؟ کہا کہ ہمارے پاس بھی کچھ نہیں ہے،
حسن حسین پرندے کے چوزوں کی طرح کپ کپاتے ہوئے سوئے ہیں جا کر، کھانا نہیں ہے ہمارے پاس۔ سلمان بتاؤ خیریت کیا، تو پھر کیا کام ہے تم کو، کس کو چاہیے؟ میں آلسان کر کے بتا رہا ہوں۔ کہا کہ اصل میں بابا کے پاس، سرکار ختمی مرتبت کے پاس ایک فقیر آیا ہے اور کہا اس کے لیے گندم کی کہیں سے کچھ لے کر آؤ۔ کہا رک جاؤ، لا ارد الخیر، اب یہ خیر ہے اپنے گھر سے لوٹاؤں گی نہیں۔ معرفت دیکھیے، رسول خدا نے بھیجا ہے تمہیں میرے گھر پہ، یعنی یہ جملہ شہزادی کی سوچ بات۔ دیکھیں ہم تو سوچ وغیرہ کے سلسلے میں جاتے ہی نہیں ہیں، ہم تو مانتے ہیں کہ نور خدا کے ذریعے خلقت ہوئی، تسبیح اور تقدیس غذا تھی۔ یہ میں ان لوگوں کے لیے کہہ رہا ہوں کہ جو تاریخ کے محتاج ہیں، ہم تاریخ کے محتاج نہیں ہیں۔ ہمارے لیے شہزادی کی شخصیت میں کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، شہزادی کوئی بھی بات کریں، کسی بھی حال میں رہیں، ہمارے لیے دنیا اور آخرت ٹھوکروں میں ہے شہزادی کی، ہمارا عقیدہ یہ۔ لیکن کہا لا ارد الخیر اذا جاء الى بیتی یا الى بابی، میں خیر کو لوٹاؤں گی نہیں جب خیر میرے گھر پہ آئی ہے۔ سلمان نے جیسے ہی کہا کہ بابا کا، کہا رک جاؤ۔ کہا سلمان دروازے کی اور سے کہا یہ میری ردا ہے، شمود یہودی کو دو اور جتنا گندم لیتا ہے دیتا ہے لا کر دو، یا جاؤ اس چادر کے عوض جو بھی دیتا ہے مجھے لا کر دو، خود پیسوں گی، خود روٹیاں پکاؤں گی، خود گھر میں نہیں ہے۔ مجھے آپ یہ بتائیے، معمولی چیز ہے، یہ معرفت کو بتاتی ہے۔ ہمارے لیے شاید اتنا آسان ہو سمجھنا اس کو، سوچنا، لیکن رسول خدا اب آئیے، حریصٌ علیکم، ہر جتن کر لیا تمہاری عبادت، اطاعت کے لیے اور عبادت کے لیے اور ہدایت کے لیے۔ ہر جتن کا مطلب کیا ہے؟ یعنی میری بیٹی، داماد اور نواسوں نے وہ زندگی گزاری کہ تم اگر سب مل کر بھی سوچو تو ایک تاریک نقطہ، ایک ڈارک پوائنٹ ان کی شخصیت میں نہیں تلاش کر سکتے۔ اب یہ بتاؤ، اگر تمہیں در سیدہ سے، بیت سیدہ سے محبت نہیں ہو رہی تو اس میں ہمارا قصور ہے یا تمہارا قصور ہے؟ یہ وہ مرحلہ ہے۔ اب اس اور اس کے بعد، اب یہ جو نواسے ایسے ہیں، اگر آپ کسی سے کہیے کہ صاحب نواسا رسول خدا کا ایسا تھا اور حسین نام تھا اس کا، یہ تھا، یہ کرتے تھے، زبان چساتے تھے، کندھے پہ بٹھاتے تھے، بہت محبت تھی، مسجد میں آ جاتا تھا نواسا، ممبر چھوڑ کے اتر جاتے تھے، تمام کی تمام چیزیں ایک کام کرتے تھے۔ اچھا، یہ کب نواسے کی موت ہوئی؟ 61 ہجری میں، کہاں پر؟ عراق میں۔ تو بہت بڑا جنازہ اٹھا ہوگا، بیمار تھے، طبیعت خراب تھی؟ نہیں، امت مصطفیٰ نے قتل کیا۔ غیر مسلم ہضم نہیں کر پائے گا اس بات کو کہ یہ ہوا کیا تھا، کس طرح سے ہوا۔ اور یہاں تک اگر آپ بات سمجھ چکے ہیں، محبت اہل بیت کی، دیکھیے میں بار بار تکرار کر رہا ہوں، مجھے نہیں پتا، دیکھیے کبھی ہم روایتوں کو پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں، مطالعہ کرتے ہیں تو بڑے گھمبیر ایک نتیجہ ہمارے پاس آتا ہے، اور بیان ناقص ہو اگر میرا اور وہ نتیجہ آپ تک پہنچانے میں ناکام ہو جاؤں تو یہ میرے بیان کا نقص ہے۔ حدیثیں ہیں، بار بار میں اس پر تکرار کر رہا ہوں کہ رسول خدا کی محبت کا مرکز ہے یہ گھر، رسول خدا پروردگار عالم کی محبت کا مرکز ہے، رسول خدا 1,23,999 انبیاء کی محبت کا مرکز ہے، جنت کے تمام فرشتوں، حور و غلمان، تمام کے تمام رسول خدا کی جانب توجہ کر رہے ہیں۔ اور وہ روایتیں الگ آپ جا کر دیکھیے کہ رسول خدا کے نور سے کیا کیا خلق ہوا ہے، اور رسول خدا ان کی طرف توجہ کر رہے ہیں۔ تو اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ رسول خدا جو ان کی طرف توجہ کر رہے ہیں، اور رسول خدا نے جو قرآن میں یہ فرمایا کہ اگر خدا تک پہنچنے کا رستہ چاہتے ہو تو ان کے ذریعے آؤ، تو جب یہ کام بھی کیا تو رستے کو خوشنما بھی کیا۔ کیا مطلب خوشنما کیا؟ یعنی وہ تمام چیزیں در بیت سیدہ سے ہٹ گئیں کہ جو مسلمانوں کے دل میں کسی قسم کے ناگواری کا تاثر آنے دیتی۔ صاحب ہم نے ان کے گھر میں دیکھا کہ فلاں نعمت ہے، ہمارے گھر میں تو نہیں ہے، ہم نے دیکھا کہ فاطمہ کو وہ چیز دی، ہم کو نہیں دی۔ عزیزان گرامی، ان تمام چیزوں سے بھی دور کر دیا، اور جب ایک دفعہ گئیں تو تسبیح سیدہ عطا فرمائیں۔ تو یہ رسول خدا کیا فرما رہے ہیں، یہ کام کیا کر رہے ہیں، یعنی ان تمام چیزوں کو ہٹا رہے ہیں، سیدہ ہٹا رہی ہیں۔ کس طرح سے ہٹا رہی ہیں؟ کہ ہماری شخصیت میں کوئی تاریک ڈارک پوائنٹ نہ آ جائے کہ جس کے ذریعے آیت کی حرمت متاثر ہو۔ یا تو اس کو یوں سمجھیے، یا یوں سمجھیے، آیت نے کہا تھا نا کہ اگر تم خدا تک جانا چاہتے ہو ان گھر والوں کے ذریعے جاؤ، تو آیت نے جو کہا تھا نا تو کچھ دیکھ کر ہی کہا تھا، کسی اور کے بارے میں نہیں کہا۔ آپ اس بات پر غور فرمائیے گا۔ یہاں تک یہ بات ہو گئی، لہذا اب یہاں پر بات آ گئی محبت کی۔ اب محبت کیا ہے اور محبت کس طرح سے، انشاءاللہ اس پر کل گفتگو کریں گے، لیکن یہاں تک میرے بچے بچیاں اس بات کو سن لیں کہ اگر وہ دوبارہ اس بات کو دہرا ہوں، اچھا پھر یہ کب مرا تھا تمہارے نبی کا نواسا جو تم مسلمانوں کے نبی کا اس طرح سے، تو اس طرح سے قتل ہوا تھا، پھر اس کے بعد کیا، اس کے بعد اس کے بیوی بچوں کے ساتھ، بہنوں کے ساتھ یہ واقعات ہوئے، تو وہ یہی پوچھے گا کہ اس کا جرم کیا تھا۔ پہلا مرحلہ، یہاں سے وہ بات سامنے آتی ہے کہ کربلا کا تعلق فطرت انسانی کے ساتھ ہے،
اس عقل و شعور کے ساتھ ہے جو صحیح و سالم ہے. یعنی کیا مطلب؟ یعنی مطلب یہ کہ اگر آپ اپنے کسی غیر مسلم دوست یا ہماری بچیاں غیر مسلم سہیلی کو بتائیں کہ ہوا یہ تھا, کردار سیدہ یہ تھا, علی کا کردار یہ تھا, حسن حسین کا کردار یہ تھا, کہیں گی بہت اچھا کردار تھا, مارے کیسے گئے, ایسے جرم کیا تھا. بھائی یہی تو بات خدا قیامت میں کہے گا, بے یہ ذنب قتلت. اب آپ سمجھے کہ کربلا کا تعلق فطرت انسانی سے ہے. یہ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ فطرت انسانی سے تعلق ہے تو جذباتی جملہ نہیں ہے, فطرت انسانی. فطرت انسانی چھوڑیے سرکار, میں کیا نام لوں ممبر سے اس جانور کا جو بیچارہ نجس العین ہے. یعنی پھر اب اس تناظر میں رکھ کر حدیثوں کو دیکھیے امام باقر کی, کہ جو رسول خدا سے دشمنی کرے وہ کس مقام پر ہے, وہ نجاست کے کس مقام پر ہے, جو اذیت دے رسول خدا کو. تو فوراً آپ کا وہ دوست یہ کہے گا کہ آخر اس کا جرم کیا تھا, گناہ کیا تھا. تو اب آپ سمجھیں سیرت زندگی اور حیات طیبہ حسین ابن علی پنجتن کی زندگی کو رکھیں آپ اور اس کے ساتھ اس ایکویشن کو جوڑیں, اس منظر کو جوڑیں, کربلا کے منظر کو, ہر دیکھنے والا کہے گا یہ لوگ جو 2 ہجری سے لے کر 60 ہجری تک اس طرح سے زندگی گزار رہے ہیں, ان کا حق یہ تو نہیں تھا کہ 61 ہجری میں ان کے ساتھ یہ ہو, بڑے غلط لوگ تھے. اب آپ کی سمجھ میں آئے جو زیادہ اشعار پڑھتے ہیں, لعن اللہ امتن سمعت بذلک فرضیت بے, جس نے سنا اور راضی رہا. کیوں راضی رہا؟ کیونکہ تم فطرت انسانی کے خلاف جا رہے ہو. تم کسی بھی مذہب کے ہو, ہمیں اس سے کام نہیں ہے, مسلم ہو, یہودی ہو, عیسائی ہو, لیکن کربلا فطرت کا فیصلہ ہے. آپ سے کون کہہ رہا ہے کہ کربلا کے مطالعے کے وقت آپ کہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبد و رسول, لیکن کم از کم اپنی فطرت کو جاگ کر, جگوا کر, بیدار کر کے کربلا کے واقعے کا مطالعہ کیجیے. یہ کسی کے ساتھ بھی واقعہ ہو, عجیب اس کا تعلق ہے فطرت انسانی کے ساتھ. اور بعض چیزیں شاید قابل درک اور قابل ہضم نہ ہو, لیکن مظلومیت پر مہر تصدیق ثبت کرنے کے لیے دیکھیے, یہ حکم الہی تھا کہ بچیاں بھی جائیں گی تمہارے ساتھ, بہنیں بھی جائیں گی. اور میں اس جملوں کو اس طرح سے کہوں کہ وہ تمام واقعات پیش آئیں, خدا چاہتا ہے کہ ان بچیوں کے ساتھ, ان خواتین کے ساتھ یہ واقعات پیش آئیں. خدا کیوں چاہتا ہے, کس وجہ سے چاہتا ہے؟ کیا خدا کو محبت ہے اس کام سے؟ خدا کو محبت نہیں ہے, خدا راضی نہیں ہے. کیا خدا کو محبت نہیں کہ زکریہ درخت کی کھو میں بیٹھے ہوں اور 2 ٹکڑے ہو جائیں؟ کیا خدا کو محبت نہیں کہ جناب یحییٰ کا سر کٹے؟ کیا خدا کو اس بات کی محبت تھی کہ جناب حابیل شہید ہو جائیں؟ کیا خدا اس بات سے محبت کرتا تھا, چاہتا تھا کہ حضرت ابراہیم گلے پہ چھری پھیر دیں؟ کیا پروردگار عالم کو بہت اچھا لگتا ہے کہ ہاجرہ اور اسماعیل بے آب ہو گیا چٹیل میدان میں, حضرت ابراہیم چھوڑ کر چلے جائیں؟ خضر نے جو وہ تینوں واقعات پیش آئے, خدا کا اس چیزوں کے بارے میں اسٹیٹس کیا تھا؟ مشیت الہی یہ ہے کہ پروردگار اپنی ذات کو پہچانوانے کے لیے ان بندوں سے کٹھن اور کڑے کام لیتا ہے جن بندوں کا اس سے تعلق ہو. باپ کے 10 بیٹے ہیں, تمام کے تمام نافرمان ہیں, کٹھن ترین کام باپ اس بیٹے سے کہے گا کہ جو بیٹا اس کا فرما بردار ہے, مشکل میں اس بیٹے کو ڈالے گا کہ جس بیٹے سے اس کا تعلق ہے. کیا مطلب اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر عشق الہی کا دعویٰ ہے تو عشق کی رسومات کو بجا لاؤ. یعنی کسی اور بی بی کے ساتھ, یہ میں جملہ کہ وہ جو تمام واقعات پیش آئے شام غریبہ میں, کسی اور خواتین کے ساتھ ہوتا تو پروردگار وہ اجر نہ رکھتا ہمارے اور آپ کے لیے جو ان خواتین کے ساتھ ہوا اور خدا نے اجر رکھا. خداوند تبارک و تعالیٰ نے گویا کہ اب آسان الفاظ میں, ان اللہ یشاء یراک قتیلا و یراہن سبایا, حسین جاؤ, تمہیں خدا مقتول دیکھنا چاہتا ہے اور ان سب کو اسیر دیکھنا چاہتا ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ حسین دیکھو ہماری مشیت میں ایک راز ہے, لیکن کریں تو کیا کریں, کسی اور کے خون میں یہ طاقت نہیں ہے کہ جو صبح قیامت تک کے لیے کام آئے اور ہم فیا خالدون تک کام آئے. یعنی رسول خدا کی رسالت کا دیا اس خون سے جلتا رہے, کب تک؟ قیامت تک نہیں, جنت میں جب بھی پہنچ جاؤ گے ہم فیا خالدون تک یہ سلسلہ چلے گا. یہ کس کی تاثیر ہو سکتی ہے؟ خون کی, حسین ابن علی کے. اسی لیے کہا ان اللہ یشاء یراک قتیلا, تم کو مقتول دیکھنا چاہتا ہے. اور بعد میں جو سارے لوگ ہیں, اب چلیے اس حدیث کی طرف جو حدیث وصیت ہے. حسین کچھ لوگوں کو لے کر نکلو اپنے ساتھ, لا شہادت لہم الا معک, ان کو شہادت نہیں ملے گی,
یہ 10 دفعہ قتل ہو جائیں مر جائیں، لیکن جو شہادت ہمارے مد نظر ہے، آسمان سے وصیت اتری، وہ تمہارے ساتھ شہید ہو کر ہی ملے گی۔ لہذا حدیث میں یہ جملہ آسمان سے اترا تھا۔ چلیے آپ زیارت عاشورہ میں ہم کیا پڑھتے ہیں، حلت بفنائک، مولا سلام ان روحوں پر جو آپ کی چوکھٹ پر موجود ہیں، جو آپ کے در پر موجود ہیں۔ یعنی کیا مطلب آپ کے در پر؟ یعنی آپ کے ساتھ جن کی شہادت ہوئی ہے یہ آپ کے در پر ابھی تک موجود ہیں۔ وانا اخذ برحلک، اور انہوں نے اپنی ناکے کو، اپنی سواری کو آپ کے دروازے پر لا کر اتار دیا۔ کیا مطلب اس کا؟ مطلب یہ ہے سرکار کہ یہ جو بہشتی نعمتیں مل رہی ہیں نا ان تمام شہدا کو، حور سے لے کر زہر ابن قین، مسلم ابن اوسجا، بریر، عابس، تمام کے تمام شہدا کربلا، یہ حسین ابن علی کے دسترخوان پر ہیں۔ حسین ابن علی کا دسترخوان اتنا بلند ہے کہ آٹھویں امام فرما رہے ہیں کہ اگر تم چاہتے ہو یبن شبیب کہ تم اس ثواب میں شریک ہو جاؤ، حسین کے ساتھیوں کی شہادت کے ثواب میں شریک ہو جاؤ، جب بھی یاد آئے نا وہ لوگ کہنا یا اللہ اتنی کن تو معاہم فافوزہ فوزا عظیمہ، یعنی روح اتنی بلند اور طاقتور ہے، پاکیزگی طہارت اتنی شدید ہے کہ جب وہ یاد آئے یہ جملہ کہہ دینا ثواب میں تم بھی شریک ہو جاؤ گے۔ خدا کرنا کیا چاہتا ہے؟ خدا کرنا یہ چاہتا ہے کہ دیکھو حسین ابن علی کے دسترخوان پر آ جاؤ، نعمتیں بے تحاشا رکھی ہوئی ہیں اور بہت بہانے سے مل رہی ہیں۔ اسی لیے فرمایا کہ ان حسین مصباح ہدن و سفینۃ نجات، کہ ہدایت کی کشتی اور نجات کی کشتی، ہدایت کا چراغ حسین ابن علی ہے۔ کربلا امتحان مشیت الہی ہے۔ اگر ابراہیم لے کر جا رہے ہیں اور بچہ اس کا گلا نہیں کٹ سکا جناب اسماعیل کا، تو خدا یہ آیت کیوں بھیج رہا ہے؟ وہ امتحان جو ہونا تھا نہیں ہوا، ملتوی ہو گیا۔ خدا فرما رہا ہے ان ھذا لہو البلاء المبین کذلک نجزی المحسنین، ابراہیم ہم نے بڑا کھلا امتحان لیا تمہارا اور ہم نیک لوگوں کو یہی اجر دیتے ہیں۔ کیا اجر پروردگار، کیا اجر دیا؟ اب وہ جو اجر دیا وہ ابراہیم امامت کے مرحلے پر پہنچے، 10 امتحان مکمل ہو گئے، امامت کے مرحلے پر پہنچے۔ دوسرا اجر کیا دیا؟ نسل ابراہیم میں سے انبیاء کا، نبوت کا سلسلہ آگے بڑھنے لگا۔ پھر پروردگار نے ایک چھوٹی سی آیت وہاں پر رکھی، وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، اور ہم نے یہ جو کام تھا نا اس کو دوسرے والوں پر رکھ دیا۔ کس پر رکھا؟ وہ بچہ آپ ذبح ہو، وہ شخص ذبح ہو کہ جس کی روح اسماعیل سے نچلے درجے کی ہو، مساوی ہو یا بالا تر ہو۔ بھائی یہ کام تمہارا نہیں ہے، چھوڑ دو۔ اب اگر کل پرسوں آ کر اسماعیل جیسا ہی کوئی بچہ ذبح ہو جائے تو پروردگار یہ کیا بات ہوئی؟ کل تو نے کہا کہ تمہارا کام نہیں ہے، یعنی کیا مطلب؟ تم سے کسی بلندر کا کام ہے، مساوی کا بھی یہ کام نہیں ہے، تم سے نچلے آدمی کا بھی کام نہیں ہے۔ جب سرکار امتحان الہی ہے، جب اس لیول کا آدمی امتحان نہیں دے سکا تو اس لیول کا آدمی کیسے امتحان دے گا؟ جب 10ویں درجے پر جو موجود ہے وہ امتحان میں کامیاب نہیں ہو سکا تو، یعنی معذرت، غلط جملہ نکل گیا، اعوذ باللہ، جب اس سے امتحان نہیں لیا گیا جو 10ویں درجے پر تھا تو 8ویں درجے والے سے نہیں لیا جائے گا۔ جب 10ویں درجے والے سے یہ امتحان نہیں لیا گیا تو جو کوئی دوسرا 10ویں درجے پر آئے گا اس سے یہ امتحان لینا خلاف حکمت ہے۔ لیا اس سے جائے گا جو 10ویں درجے سے کہیں آگے ہو۔ وہ روح کہاں پر ہوگی جس کے آگے ابراہیم اور اسماعیل کی روح کی وہ تاثیر نہ ہو؟ وہ ہوگی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح۔ اب اگلا مرحلہ تاریخ کے حساب سے مشکل، رسول خدا کی تو نہ گردن کٹی، نہ رسول خدا شہید ہوئے اس طرح سے، نہ رسول خدا کی اولاد ازواج اسیر بنی، تو پھر سلسلہ کیا ہے؟ شاید رسول خدا جواب دیں، یقیناً یہ جواب دیں گے کہ وہ حدیث تمہیں یاد نہیں، انہم منی وانا منہم، کہ جہاں پر حسین ابن علی شہید ہو رہا ہے در حقیقت وہاں پر میں شہید ہو رہا ہوں، اور یہ ایک معمولی واقعہ نہیں ہے۔ اور عزیزان گرامی جب یہ، اور یہی یہ جو آپ دیکھتے ہیں جناب سکینہ، جناب رقیہ کے نام کا دسترخوان اور حاضری اور نظر، یہ معمولی چیز نہیں ہے۔ یعنی یہ بچیاں 4 سال اور 3 سال 6 سال کی ہونے کے باوجود انسان سوچ نہیں سکتا، بخدا دماغ انسان کا تفکر کرنا بند کر دیتا ہے کہ یہ بچیاں کس مقام پر تھیں، ان کی روح کہ کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے شام، ایک شکایت کا لفظ نہیں ہے زبان پر۔ یعنی یہ بچیاں وہ ہیں، اور خداوند تبارک و تعالیٰ نے مشیت کو انجام دینے کے لیے ان کا بھی انتخاب فرمایا، اور کس انداز سے انتخاب فرمایا؟ بلوائے عام سے ان کو گزرنا ہے، دربار میں ان کو جا کر گفتگو کرنی ہے، قیدی ان کو بننا ہے۔ میں روایت کے مقتل کا ایک جملہ میرا جی چاہ رہا ہے کہ پڑھوں،
اور جملہ بڑا عجیب ہے کہ کس طرح سے پڑھا جائے، کہ جب اس میں دختران امیر المومنین بھی تھی شام غریبہ کے خیمے جلنے کے بعد، بہرحال اس میں رسول خدا کے گھر کی خواتین تھیں، جناب ربا میں، جناب فروائیں، جناب زینب ہیں، فضہ ہیں، جناب سکینہ، جناب رقیہ، بعض روایت کے مطابق جناب لیلہ ہیں. یہ کون خواتین ہیں کہ جو گھر میں جب صبح ہوتی تھی تو کسی بی بی کی آنکھیں حسین ابن علی کو دیکھ کے سلام کرتی تھی، مولا السلام علیکم، السلام علیکم ابن رسول اللہ، امام حسن کو سلام علیکم یا حسن المشتبہ، جناب زینب کو دیکھ رہی ہیں، جناب زینب جناب رباب کو دیکھ رہی ہیں. یہ کن شخصیتوں کو دیکھ رہے ہیں یہ لوگ صبح شام؟ ابو الفضل عباس، محمد حنفیہ، امام حسن، امام حسین، جناب قاسم، اون محمد، عبداللہ جعفر، یہ کون لوگ ہیں؟ یہ تقوی اور پاکیزگی کے آسمان کے ستارے ہیں. ان بیبیوں کو دفتن رگ گلو حسین ابن علی کٹی، اب ان بیبیوں کو کس کو دیکھنا پڑ رہا ہے؟ فوج اشقیہ کے سواروں کو، کہ جو ظلم و بربریت کے انتہائی بدترین مرحلے پر ہیں. اب آپ دیکھیے روایت کو اس جملے کے ساتھ جوڑیے گا کہ جب یہ خواتین خیموں میں آگ لگی اور ان خواتین نے جان بچانے کے لیے دوڑنا شروع کیا تو ملعونوں نے نیزوں کی نوک سے ان کو ایک جگہ پر اکٹھا کیا. صلی اللہ علیہ یا بقیت اللہ، یعنی واقعا آجرک اللہ، احسن اللہ لک الحظ فی مصاب امتک. اور اس کے بعد یہ قافلہ گیا ہے. یعنی آپ دیکھیے کہ جناب زینب کے خطبے کا جو ہم ذکر کرتے ہیں دربار عبید اللہ ابن زیاد میں، یہ معمولی بات نہیں ہے، خطبہ مختصر ہے لیکن بات معمولی نہیں ہے. یہ وہ بی بی ہے کہ جو دو محرم سے مسلسل مصائب کو دیکھ رہی ہے، عاشور کے مصائب کو دیکھا، شام غریبہ کے مصائب کو دیکھا، بیبیوں کی جان کو بچایا، شب عاشور 11 محرم کی شب خیمے جلنے کے بعد بیبیوں کی جان کی حفاظت کی، بیبیوں کے مقامات اور ان کی پاکیزگی اور طہارت کی حفاظت کی، علی ابن ابی طالب کے روپ میں، ابو الفضل عباس کے روپ میں، اور اس کے بعد مسلسل کبھی سکینہ آغوش میں ہے، کبھی جناب فاطمہ بنت الحسین آغوش میں ہیں، خطبہ دے رہی ہیں، اس کے بعد عبیداللہ ابن زیاد کے دربار میں پہنچی ہیں. تو وہاں پر جو جملہ ملتا ہے، عجیب جملہ ہے، فرآ زینب بنت علی متنکرن، اس نے دیکھا جناب زینب کو کہ نہایت وقار کے عالم میں، کہ عبیداللہ تیری کوئی حیثیت نہیں ہے ہم جو تیرے دربار میں آئے. مجھے یہ جملہ کہنے دیجئے، 1892 میں مرزا شیرازی کا انتقال ہوا، عظیم الشان مرجع تقلید، ان کے گھر میں سامرہ میں مجلس ہو رہی ہے، ذاکر آتا ہے کھڑے ہو کر 11 محرم اور 12 محرم کے مصائب پڑھتا ہے. ایک دفعہ ذاکر نے بسم اللہ کہی اور اس کے بعد یہ جملہ کہا، دخل زینب علی ابن زیاد، حائط اللہ نے اپنے سر سے امامہ اتارا، منہ پر تماچے مارے، سینے پر ماتم کرنا شروع کیا. ذاکر نے اگلا جملہ کہنا چاہا، آیت اللہ نے اشارے سے روک دیا، کہا سرکار یہ تو پہلا جملہ ہے مصائب کا، مجلس پوری پڑھنے دیجئے. کہا اے شخص، اب مصائب کے پڑھنے کی کون سی جگہ باقی رہی؟ علی و فاطمہ کی گود کی پالی، ناموس رسول خدا حسن حسین، ابو الفضل عباس کی بہن زینب کبریٰ، ثانیہ زہرا، عقیلہ بنی ہاشمی، عبید اللہ کے دربار میں آئے یہ فاسق و فاجر تخت پر بیٹھا ہو اور علی کی بیٹی رسن پستہ گفتگو کرے، مجھے تو یہ بتا اس کے بعد کون سی مصیبت باقی رہ گئی. پس ایک دفعہ بیوی نے خطبہ پڑھنا شروع کیا، عبید اللہ ابن زیاد نے گستاخی کی، گستاخانہ الفاظ استعمال کیے. ایک دفعہ بیوی نے اس کا جواب دیا، عبداللہ ابن عفیف آزادی دربار میں موجود تھا، مولا کائنات کا صحابی، ایک آنکھ اس کی صفین میں شہید ہوئی تھی، دوسری آنکھ جمل میں، نابینا تھا. ایک دفعہ جناب زینب کی خطبے کی آواز اس کے کانوں میں گئی، اس نے ایک دفعہ مخاطب کیا عبید اللہ ابن زیاد کو، کہا کہ یہ علی ابن ابی طالب کے لہجے میں خطبہ کون پڑھ رہا ہے؟ کہا کہ علی ابن ابی طالب کا لہجہ نہیں ہے، یہ زینب علی کی بیٹی ہے. ایک دفعہ گھبرا کے کھڑے ہوئے، کہا یہ علی کی بیٹی تیرے دربار میں کیا کر رہی ہے؟ کہا عبداللہ تم کو نہیں پتا، حسین باغی تھا، حسین نے ہم پر خروج کیا، تمام جوانوں کو قتل کیا، خواتین کو قیدی بنا کر رہا ہے. بس ایک دفعہ عبداللہ ابن عفیف آزادی کو جلال آیا، کہا لعن اللہ علیک و علی من ولاک و علی من تولاک، جو تجھے امیر کے لحاظ سے قبول کرے اس پر لعنت، جس نے تجھے یہ کرسی دی اس پر لعنت اور تجھ پر لعنت. کہا جلادوں سے دیکھتے کیا ہو، تلوار نکالو، اس کی گردن اتار دو. ایک دفعہ جلاد آگے بڑھے، قبیلہ بنو عزد کے 300 بہادر دربار میں موجود تھے، ایک دفعہ 300 تلواریں نیام سے نکلی. کہا امیر دیکھ، تو نے جو باقی کام کیا ہم نے کچھ نہیں کہا، لیکن یہ بڑا متبرک شخص ہے،
تم بڑا روزے دار، نماز گزار، پابند صوم و صلات ہے، بڑا متقی ہے، بارش ہے، عبادت گزار ہے، ہم اس کو قتل نہ ہونے دیں گے۔ بس میں ایک دفعہ جناب زینب کی طرف ایک رخ کر کے ایک جملہ کہوں گا، میری شہزادی آپ کے دل پر کیا گزرا ہوگا جب بابا علی مرتضیٰ کا ایک ادنا غلام اس کی حفاظت کے لیے دربار میں 300 تلواریں نکلے، لیکن علی کی بیٹیاں رسل بستہ کھڑی ہو، علی کی پوتیاں رسل بستہ کھڑی ہو، بلون تخت پر بیٹھا ہو، کوئی نہ ہو جو حمایت کرے۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون، اللهم بحق محمد وآل محمد عليك، صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وهلك عدوهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين، واكفنا ما همنا وارزقنا العافية ووسع أرزاقنا وطول أعمارنا مع الصحة والسلامة في الجسم والروح، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه ربك طوعا وتمتعه فيها طويلا، اللهم صل على محمد وآل محمد۔ پروردگار جن لوگوں نے درخواست کی دعاؤں کی صحت کے لیے، دیگر مشکلات کے لیے، ان کی دعاؤں کو قبول فرما بحق جناب زینب، حضرت حجت کی بارگاہ میں اس عزاداری کو شرف قبولیت سے سرفراز فرما، حضرت کے لیے پرسے کا باعث قرار دے۔